अच्छा, दज्जाल निकलेगा, रिवायत मिलती है हजरत तमीम दारी की, कश्ती के थपेड़े एक महीने, सही मुस्लिम की है कि 1 महीने बाद उन्हें एक साहिल पे उनकी कश्ती टकराई, उसके बाद जसासा वाली हदीस, और मैं अंदर जाओ दज्जाल जकड़ा हुआ। आज के दौर में 2023 में मौजूद है, सैटेलाइट का दौर है और तरक्कियों का दौर है। कौन सा ऐसा जजीरा है जो कि दुनिया से गायब है? क्या वो जुज़वी तौर पे हजरत तमीम दारी को दिखा दी गई थी? अल्लाह ने पर्दा रखा हुआ है कि कुर्बे क़यामत वो पर्दा हटेगा, या जैसे साहिल नदीम साहब बोलते हैं कोई पोर्टल खुलेगा और वो पोर्टल के थ्रू जाहिर है भाई याजूज माजूज कहाँ है? कहा जाता है कि कोई जमीन का हिस्सा बाकी नहीं रहेगा, इतनी लाशें होंगी, तो वो याजूज माजूज एग्जैक्टली जमीन पे तो फिजिकली नजर नहीं आते। आपकी क्या माइंडसेट है? की कुरान और सुन्नत के साथ तब आजमाई करना हम तो इसे जायज नहीं समझते। जितना नॉलेज हमें कुरान और सुन्नत की रोशनी में बताया गया है, हम उसके बाद उस पर कलाम नहीं करेंगे। हम लॉजिकली आपको बताते हैं, ये अल्लाह ताला ने कुरान पाक में भी याजूज और माजूज के बारे में फरमाया कि अल्लाह ताला जब चाहेगा उन्हें खोल देगा। जब तक अल्लाह ताला ने नहीं खोला उनको, चाहे वो इस प्लेनेट अर्थ पे भी एग्जिस्ट करते हो, पर्दे में रहेंगे, किसी फिजिकल इंस्ट्रूमेंट के जरिए आप उसे डिटेक्ट नहीं कर सकते। अच्छा, उसके मैं आप कहेंगे इसका सबूत, मैं आपको सबूत देता हूँ। सही मुस्लिम में हदीस है कि नबी इस्लाम ने शब मेराज बैतुल मक़दिस में तमाम अंबिया की इमामत फरमाई। बाकी अंबिया तो बरज़खी तौर पर आए थे, दुनिया से तो जा चुके थे। उनके बारे में तो आप कह सकते हैं कि वो फिजिकल नहीं था, बल्कि एक बरज़खी मामला था, ख्वाब भी नहीं था, लेकिन बरज़खी मामला था। नबी इस्लाम तो इस दुनिया में से गए थे ना, बैतुल मक़दिस में। अच्छा, अब एक शहर के अंदर 1.25 लाख बंदा इकट्ठा हो जाए, वहां तो हालचाल मच जानी चाहिए। यरूशलेम में तो चंद सैकड़ों की आबादी थी, 1.25 लाख बंदा कहां था? उस मस्जिद में 1.25 लाख बंदा आ सकता था? मुझे बताएं, आज भी नहीं आता। हाँ, ये मॉड है, बरज़खी मॉड है। अच्छा, ठीक है। अब ये अल्लाह ताला के पर्दे हैं, खुदा के लिए इन्हें फिजिकल उन पर्दों से ना करें। अगर वो इस तरह की चीजें किसी को दिखाई गई है ना, जिस तरह के सही मुस्लिम में आता है कि एक साहबी कहते हैं कि मैं सूरतुल कहफ की तिलावत कर रहा था तो एक साहिबान बिल्कुल मेरे करीब आया, मेरा घोड़ा भी बिदक गया। नबी इस्लाम को जब बताया तो कहा कि फरिश्ते थे। अब उस वक्त उनको एक दफा एक्सपीरियंस हुआ, वरना हर बंदा तो इस तरह फरिश्ते नहीं देखता, ऐसे तो नहीं हो सकता। इसी तरीके से सही मुस्लिम में हदीस है, इमरान बिन हुसैन एक साहबी थे, वो फरिश्तों का सलाम सुना करते थे, देखा उन्होंने भी नहीं। तो ये अल्लाह ताला इस तरह के मामलात करता है, जुज़वी मामलात। हाँ, ये नहीं आप कहेंगे कि मैं कब्र के अंदर कैमरा लगा लूं तो मुझे जो है वो मुनकर नकीर नजर आए, ऐसा नहीं होगा। वो इस फिजिकल वर्ल्ड से ताल्लुक नहीं रखती। ये इल्म गैब से मुतल्लिका चीजें हैं, और इल्म गैब का जो मामला है ये नबी इस्लाम के बताने पर हमने इस पे अकीदा रखा है। अल्लाह ताला अपने पैगंबरों को इल्म गैब देता है और वो उसकी खबर उम्मत तक पहुंचाते हैं। नबी इस्लाम को अज़ाब कब्र दिखाया गया। और यहाँ पे मैं ऐड कर दूं एक चीज, बुखारी मुस्लिम में हदीस है, नबी इस्लाम 2 कब्र वालों के पास से गुजर रहे थे, आप रुक गए, आपने फरमाया इन दोनों को अजाब हो रहा है। एक चुगली खाता था, एक पेशाब के छींटों से नहीं बचता था, आपने एक टहनी तोड़ी, उस पर लगाई और फरमाया कि जब तक हरी रहेंगी इनके अजाब में तखफीफ होगी, नबी इस्लाम की दुआ की बरकत से। अब मुझे बताएं, सहाबा में से तो किसी को नहीं नजर आया। जो सहाबा नबी इस्लाम की सोबत में रहते थे उन्हें वो अजाब कब्र नजर नहीं आया। इससे बढ़कर मुस्लिम में हदीस है, मैंने इरादा किया कि अल्लाह ताला तुम्हें ये अजाब कब्र सुनवा दे, दिखा नहीं, लेकिन मैंने इरादा तर्क कर दिया, वरना तुम अपने मुर्दे दफनाना छोड़ दोगे। यार, अगर अबू बकर, उमर, उस्मान और अली को अजाब कब्र हुजूर के साथ रहते हुए नजर ना आए, इल्म गैब का ताल्लुक सिर्फ पैगंबर तक है। ये बताइएगा कि दज्जाल आ गया, याजूज माजूज आ गए, सारी चीजें, उस जमाने में टेक्नोलॉजी उठ चुकी है, टेक्नोलॉजी किसी भी तरीके से खत्म हुई है, तबाह हुई है। जो एटॉमिक बम्स हैं, गन्स हैं, जो भी आम, सब खत्म हो गया। वापस हम तलवारों पे आ जाएंगे। देखिए, अहदीस के अल्फाज से यूं लगता है कि जैसे उनके टेक्नोलॉजी खत्म हो जाएगी, जो है वो आप 7 साल तक मुसलमान जलाएंगे। मे बी ऐसा हो, मे नॉट बी। अगर 2 मुल्क एटम बम मार दे दुनिया में, टेक्नोलॉजी खत्म। देखें, नहीं इतनी जल्दी सैटेलाइट खत्म, ये खत्म। सरकार ये बातें वो लोग करते हैं एक बात जिन्हें साइंस का इल्म नहीं है। जी आप ठीक है ना। इस तरह नहीं होता कि एटम बम से दुनिया खत्म हो जाएगी, उसके लिए बहुत ज्यादा एटॉमिक बम चाहिए, चंद एटम बम से दुनिया नहीं खत्म होगी। अच्छा, और जो लोग कहते हैं टेक्नोलॉजी खत्म हो जाएगी, ये उनकी क्या सराही है, मे बी मे नॉट बी। उसकी वजह यह कि आप देखें, हमारे पास तो इसके अपोजिट दलाइल भी मौजूद है। मसलन सही मुस्लिम में हदीस है, नबी इस्लाम ने फरमाया कि कुर्बे क़यामत में जब दज्जाल आएगा ना, तो पहला दिन 1 साल का होगा, दूसरा 1 महीने का, तीसरा 1 हफ्ते का, और चौथा नॉर्मल, और फिर नॉर्मल दिन शुरू हो जाएंगे। सहाबा किराम ने कहा जब 1 साल का 1 दिन होगा
تو ہم نمازوں کا کیا کریں گے؟ آپ نے فرمایا تم اندازہ مقرر کر لینا. اب مجھے بتائیں گھڑی بننے سے پہلے کیا کوئی 1 سال کی نمازوں کا اندازہ مقرر کر سکتا تھا؟ لیکن آج گھڑی کی برکت سے ہم 24 گھنٹے کا دن رات کرتے ہیں, سورج افق کے الانگ یوں چلتا ہے, آپ عشاء کی نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو بات یہ ہے کہ اس طرح کے ورڈکٹس دینا کہ یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا, بھائی جب تک ہوتا نہیں ہے ہم کوئی رائے نہیں قائم کر سکتے. اور میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, جو صحیح مسلم میں قتل دجال والی حدیث ہے, اس میں الفاظ ہیں کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کے سانس سے وہ پگھلے گا اور عیسیٰ ابن مریم مقام لد پہ اسے قتل کریں گے. مقام لد پہ 60s میں آ کے اسرائیل نے انٹرنیشنل ایئرپورٹ بنایا, اور لوگ حیران تھے کہ یہاں پہ آ کے اس گاؤں میں بنایا, اس سے پہلے نہیں ایگزسٹ کرتا تھا. وہی ایگزیکٹلی عین ممکن ہے کہ وہ اپنے چارٹر طیارے میں بھاگنے کی کوشش کرے اور عیسیٰ ابن مریم اس پہ میزائل مارے, جس کو نبی علیہ السلام نے تیر سے تشبیہ دی ہے, کیونکہ پھینکے ہوئے ہتھیار ہے نا. تیر آپ میزائل بھی کہہ سکتے ہیں. نبی علیہ السلام جس لینگویج میں بات کرتے تھے نا, وہ ان کے زمانے کی لینگویج تھی. آج کے زمانے میں اس کو ٹرانسلیٹ کرنے کے لیے نبی علیہ السلام نے اسی زمانے کی لینگویج کو استعمال کرنا ہے. آپ آج کے زمانے کی لینگویج نہیں یوز کر سکتے تھے, ورنہ آپ کی جو بیست خاصہ تھی جن لوگوں کی طرف, انہیں تو وہ کمیونیکیشن گیپ تھا. وہ نہیں سمجھ. یہ جو لوگ اعتراض کرتے ہیں نا جی قرآن کی جو لینگویج, بھئی قرآن اس لینگویج میں بات کرے گا جو اس زمانے کی لینگویج تھی. صحیح. اس کو ہم نے انٹرپریٹیشن اس کی کرنی ہے. جیسے سورۃ الانفال میں ہے کہ پلے ہوئے گھوڑے تیار رکھو جہاد کے لیے. اب مجھے بتاؤ کہ اس سے کیا ہم یہ رزلٹ نہیں نکالیں گے کہ ہم نے جدید اسلحہ تیار رکھنا ہے؟ اچھا, سورۃ الانفال میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ پلے ہوئے گھوڑے تیار رکھو جہاد اور قتال کے لیے. تو اس کو آج کے دور میں آپ یہ ٹرانسلیٹ کریں گے کہ آپ نے جدید اسلحہ تیار رکھنا ہے. اس زمانے میں تو یہی لینگویج تھی. بخاری مسلم حدیث ہے, آگاہ ہو جاؤ طاقت پھینکے ہوئے ہتھیاروں میں ہے, آگاہ ہو جاؤ طاقت پھینکے ہوئے ہتھیاروں میں ہے. تو سرکار منگولوں نے اتنی بڑی امپائر پھینکے ہوئے ہتھیاروں سے کی ہے. وہ تیر انہوں نے ڈیزائن کیے تھے. یہ تیر کے جو ماڈرن ڈیزائن ہے نا, یہ انہوں نے کیے تھے, جو ٹیڑھے نہیں ہوتے تھے. اس کے پیچھے آپ نے دیکھا انہوں نے ونگز لگائے ہوتے ہیں, اس کی وجہ سے وہ ادھر ادھر نہیں جاتے. اور آج میزائل ٹیکنالوجی پھینکے ہوئے ہتھیار ہے. آج آپ کے پاس میزائل نہ ہو, آپ کا ایٹم بم کسی کام کا نہیں ہے. آپ جہازوں کے ذریعے ایٹم بم نہیں پھینک سکتے. جہاز ٹارگٹ ہو سکتے ہیں کیونکہ ان کی سپیڈ اتنی نہیں ہوتی ہے جتنی سپیڈ میزائلوں کی ہے. لہٰذا نبی علیہ السلام کی بات آج بھی ویلڈ ہے کہ طاقت پھینکے ہوئے ہتھیاروں میں. ہاں, قیامت کی نشانیوں پہ میں کچھ سوالات کرنا چاہ رہا ہوں. ابھی تک کون کون سی نشانیاں ہیں جو پوری ہو چکی ہیں؟ پاکستان میں تو ساری ہو چکی ہیں. یورپ امریکہ بہت خوشحال ہے. قیامت کی جو سب سے بڑی نشانی پوری ہوئی ہے نا, وہ نبی علیہ السلام کا دنیا میں آنا ہے. صحیح مسلم میں حدیث ہے, میں اور قیامت اس طرح ساتھ بھیجے گئے ہیں جس طرح یہ 2 انگلیاں. کیونکہ نبی علیہ السلام آخر الزماں ہے, خاتم النبیین ہے. آپ کے بعد اب کوئی پیغمبر نہیں آئے گا. سبحان اللہ. آپ دیکھیں ہزاروں لاکھوں سال کی ہسٹری میں آخری شخصیت ہے جن سے اللہ تعالیٰ نے کلام کیا ہے. تو اس کا مطلب ہے یہ کائنات اب کنکلوڈ ہو رہی ہے. اب یہ کنکلوڈ, بھئی لاکھوں سال کی کائنات کو کنکلوڈ ہونے میں بھی ہزاروں سال چاہیے نا. تو سب سے بڑی نشانی نبی علیہ السلام کی دنیا میں تشریف آوری. دوسری بڑی نشانی جو قرآن پاک میں سورۃ القمر کے سٹارٹ میں آئی اور بخاری مسلم میں حدیث ہے, وہ چاند کا 2 ٹکڑے ہونا. یہ وہ نشانی ہے جو پوری ہو چکی ہے. اس میں بھی الفاظ ہے, ہاں شک القمر ہو گیا, قریب آ گئی قیامت, اور چاند ہو گیا 2 ٹکڑے. ٹھیک ہے, یہ قیامت کی نشانیوں میں سے. باقی یہ جو قیامت کی نشانیاں جو ہمارے ماڈرن اسکالرز پوری کرنے کی کوشش کر رہے ہیں پچھلے 40-50 سال سے, اینڈ آف دی ٹائم کی سیریز چل رہی ہیں, قرب قیامت کی جو نشانیاں صرف ہمیں بتائی گئی ہیں, ان کا پورا ہونے کا جو ایئر ہے وہ ہمیں نہیں بتایا گیا. ہمارے نزدیک جو بڑی بڑی نشانیاں پوری ہوئی ہیں وہ یہ ہیں. اس کے بعد پھر بخاری مسلم میں ہے کہ عرب کی سرزمین کے اندر جو بلڈنگز کا بننا, پتلی پتلی لمبی لمبی عمارتیں, یہ ہے. اچھا. پھر اس کے بعد عورت اپنی مالکن کو جنم دے گی. اب یہ لٹریچر کی زبان میں بات ہو رہی تھی کہ یعنی جو عورت اپنی مالکن کو, ہاں, یعنی اس کے گھر نہیں, اس کے گھر جو بیٹی پیدا ہوگی نا, ایک معنی تو یہ ہے کہ اس کے گھر جو بیٹی پیدا ہو رہی ہے نا, وہ اپنی ماں کے ساتھ ویسا سلوک کرے گی جیسے ایک مالکن اپنی ملازمہ کے ساتھ کرتی ہے. اور یہ تو ہمیں پاکستان میں قیامت کی بیٹیاں ماؤں کو ذلیل کریں گی, ذلیل کر رہی ہیں جی. لیکن اس کو اس انداز میں کہا گیا, ٹھیک ہے نا. لٹریچر کی زبان میں اسی طریقے سے بات ہوتی ہے, کیونکہ جب آپ بات کنوے کرتے ہیں پھر اسی طریقے سے. یہ نشانی پوری ہوئی ہے. باقی جو یہ نشانیاں جنگوں کے اعتبار سے ہیں, اس میں قیامت کی نشانیاں تو نہیں, لیکن نبی علیہ السلام نے اپنی وفات کے بعد جن جنگوں کی پریڈکشن کی تھی, چاہے وہ تاتاریوں کے ساتھ ہماری جنگیں ہوں, رومن اور پرشین امپائر, لیکن ان میں قیامت کی نشانی کا ذکر نہیں ہے. آپ نے بتایا تھا کہ میرے بعد ایسا ہوگا. قیامت کی جو نشانیاں پوری ہوئی ہیں نا بڑی بڑی, وہ تو یہی ہیں. باقی یہ جو ہر تیسرے چوتھے دن غزوہ ہند بنا کے بیٹھے ہوتے ہیں,
بھائی غزوہ ہند ہونا ہے بالکل قرب قیامت میں. صحیح ہے. اس جہاد کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے جو یہاں اتنے اس کا انڈیا پاکستان سے کوئی تعلق نہیں ہے. نہیں, کیا پتا اس وقت انڈیا پاکستان اس طریقے سے ایگزسٹ کرتے بھی ہیں کہ نہیں, کیونکہ اس میں الفاظ ہیں سورۃ النساء میں کہ جب مسلمان ہند میں یہ معاملہ کریں گے نا تو پھر ندا دی جائے گی کہ دجال نکل چکا ہے. ٹھیک ہے, یہ دجال جب نکلے گا نا یہ اس وقت غزوہ ہند ہونا ہے. یہ تو میرے بھائی ہمارے پرانے بزرگ بھی جو سومنات پہ بھی حملے کرتے رہے انہوں نے بھی غزوہ ہند بنایا ہوا تھا.